बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों, ये क्या हो रहा है मेरे शहर में? किसकी नजर लग गई है? आखिर कब जो है यहाँ के हालात सही होंगे? लियाकताबाद फर्नीचर मार्केट में आग लग गई, शेर शाह में आग लग गई, गुलिस्तान जौहर में कहीं पे, गुलशन में कहीं आग लग गई, कहीं वो मतलब आग। आप एक बात बताइए कि ये आखिर बेगैरत है कौन जो आग लगवा रहा है इस शहर के अंदर? किसी पठान का माल जल रहा है तो मुझे तकलीफ हो रही है, किसी सिंधी का माल जल रहा है मुझे तकलीफ हो रही है, किसी बलोची का, पंजाबी का, मेमन का, बंगाली का, महाजिर का, किसी का भी कुछ नुकसान हो रहा है, ये मेरा नुकसान है, मुझे तकलीफ हो रही है। आखिर इस चीज को कौन जो है वो करवा रहा है? किसके अंदर इतनी जुर्रत आ गई है कि धड़ल्ले से ये काम करके निकल जाता है, कुछ देखने वाला नहीं होता है? हाउ इज दैट पॉसिबल यार? सीसीटीवी कैमरे किधर हैं? हमारे इदारे क्या कर रहे हैं आखिर यार? कि क्यों कराची को बर्बाद किया जा रहा है? हम लोगों ने कहा था कराची पाकिस्तान का फाइनेंशियल हब है, तो किसी ने ठान के रखी है कि ओहो, कराची वालों की अकड़ तो अभी ठिकाने लगाते हैं। तो ये शायद सारा का सारा जो है गवादर ले जाने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। लेके जाइए, अल्लाह करे गवादर भी आबाद हो जाए। मैं तो कह रहा हूँ जितना शहर है, जितने शहर है ना पाकिस्तान के, सबको स्ट्रांग होना चाहिए, फाइनेंशियल हब बने सारे के सारे। हम सब इस मुल्क को मिलकर चलाएं। जैसे कराची में आके बैठ गए हैं और कराची को क्या कहते हैं, यहाँ पर बैठ के टैक्स दे रहे हैं, जिस तरीके से कराची को सारे मिलकर सर्व कर रहे हैं, उसी तरीके से पूरे पाकिस्तान के हर शहर में, हर सूबे में, हर गांव में होना चाहिए। हर शहर कराची जैसा होना चाहिए, वहां के लोग भी जैसे कराची जैसे होने चाहिए। लेकिन बदनसीब कराची की तरह नहीं हो, ये बदनसीबों का शहर है। यहाँ पे आते हैं लोग दूसरे शहरों से, सूबों से, गांव से उठ के, कि यहाँ पर जब वो अपना रोजगार करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह सबको रोजगार मिल रहा है, सब कमा के जाके जा रहे हैं, सबके घर जो है वो गांव देहात में, ऐसे अपने सूबों में जो है वो बहुत अच्छे बन रहे हैं। उनके बीवी बच्चे जो है आला जिंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन उनकी जान और माल और उनके जो इज्जत है उसका तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा? ये सब चीजें आखिर हो रही हैं किसी साजिश के तहत। मैं आपको एक बात बताऊं, गुल प्लाजा का वाकया अगर संभल जाता, वक्ती तौर पे, फौरी तौर पे कार्रवाई हो जाती, ये वाकयात नहीं होते। आए दिन आरजे मॉल पे आग लग गई, लालू खेत में आग लग गई, गुलशन में आग लग गई, करीमाबाद पे लग गई, फलानी जगह। क्यों लग रही है ये आगे? कौन है जिसकी ये आग ठंडी नहीं हो रही है कि इसको बुझाया जाए? आवाम खुद भी नजर रखे। कराची वालों, ये आपको और हमें करना पड़ेगा। हम सारे पाकिस्तानी जो कराची में बसते हैं, किसी भी जबात से हमारा ताल्लुक है, जहां देखे कि कोई ये आग लगा रहा है, पकड़ के फौरी तौर पे उसकी मुरम्मत की जाए और उसके बाद उसकी वीडियो बना के जिस थाने में, जिस पुलिस के हवाले कर रहे हैं, उनको उनके साथ उसकी वीडियो बना के अपलोड करें, ताकि पता चले लोगों को कि हमारी पुलिस हमारे साथ है या हमारे रेंजर्स हमारे साथ है और हम अपने इन पाक इदारों के साथ हैं और इनको कभी तनहा नहीं छोड़ेंगे इंशाअल्लाह। ये मामला अगर हम अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें, हम अपनी जिम्मेदारियों के ऊपर सही तरीके से अमल पैरा हो, तो हमारे किसी इदारे के ऊपर कोई उंगली उठाने वाला नहीं होगा। ये बात याद रखें कि गलत हम हैं, इसलिए कोई गलत करने के लिए जो वो तैयार होता है या उसको मौका मिलता है और फिर उसकी आदत बन जाती है। हालांकि ये सारा काम हम ही ने खराब किया। एक जमाना था कराची में ये काम नहीं होता था, लेकिन आपको याद होगा कि 90s में ये सारे मामला शुरू हुए थे। और कहां से ये सब कुछ आया था? ये सारा का सारा मामला आया था कहीं से। ठीक है, बहरहाल मेरा काम फसाद फैलाना नहीं है। अब शायद ये जो क्या कहते हैं आपका, कराची में अल्ताफ हुसैन, आफाक अहमद और एनकेएम पाकिस्तान, इनके हवाले से जैसे चहलकदमियां हो रही हैं, चहमगोइयां हो रही हैं, तो हो सकता है कि किसी को इससे खौफ हो कि भाई ये महाजिर वापस सब कराची पे होल्ड करेंगे तो बर्बाद करके जाओ। ये भी हो सकता है। या हो सकता है पीपल्स पार्टी को कोई बदनाम करने के लिए ये हरकतें कर रहा हो कि देखो पीपल्स पार्टी के दौर में ये हो गया, ताकि आने वाली जो भी होगी, चाहे पीर पगारा साहब आए, एमटीएम वाले हैं, कोई सा भी, तो उनके लिए जो है वो आजमाइश ही आजमाइश हो, परेशानी ही परेशानी हो। लेकिन एक बात याद रखिएगा,
پیر صاحب وغیرہ کے بارے میں تو میں اتنا کچھ جانتا نہیں ہوں کہ انہوں نے سیاسی کوئی کارنامے کیے ہوں، ان کی پارٹی نے آج تک کوئی ایک پودا بھی لگایا، مجھے نہیں پتا، ہو سکتا ہے انہوں نے بہت اچھے کارنامے کیے کیونکہ کبھی ادھر دھیان ہی نہیں کیا، علاوہ یہ کہ 65 کی جنگ میں ان کے کارنامے ہیں تو وہ ظاہر ہے کہ ہمارے لیے قابل فخر ہے، لیکن اس کے علاوہ انہوں نے آج تک سندھ میں کیا کیا، کراچی میں کیا کیا، وہ نہیں پتا مجھے، تو آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے گا، ٹھیک ہے؟ لیکن پھر بھی یہ کراچی کوئی لیبورٹری نہیں ہے یہاں تجربے ہوں، ٹھیک ہے؟ اسی لیے ہم لوگ بار بار کہتے ہیں الطاف حسین کے حوالے کراچی کیا جائے، تاکہ بالکل صحیح الطاف حسین صاحب نے کیا کہا تھا کہ مجھے دوبارہ آنے کی اجازت دی جائے، پھر میں دیکھتا ہوں کہ ایک بھی کوئی چوری ڈکیتی، کوئی ٹارگٹ کلنگ، کوئی اسٹریٹ کرائم ہو، کوئی بھتہ خوری ہو تو میں ذمہ دار ہوں۔ آپ بتائیے کہ یہ چیز ہونی چاہیے نا، ظاہر ہے ہم تو یہی چاہ رہے ہیں۔ دیکھیں اب میں کہوں کہ یار وہ سہیل آفریدی کے حوالے کراچی کر دیا جائے، اس نے تو افغانی یہاں لا کے بھر دینے، ٹھیک ہے؟ سوری ٹو سے کوئی بھی کے پی کے کا کوئی بھی بندہ آئے گا نا، اس نے یہاں پر افغانی لا کے بھرنے، پٹھان بھی نہیں لا کے بھرے گا، وہ افغانی بھرے گا یہاں پر، جو ہمارے پختون بھی سر پیٹتے ہیں کہ یار یہ کیا یاجوج ماجوج کی قوم ہے، ٹھیک ہے؟ اب مسائل نہیں، یہ کراچی کو لیبورٹری بنا مت سمجھیں، یہ ایک آپ کا اے ٹی ایم ہے، ٹھیک ہے؟ یہ پورے پاکستان کا اے ٹی ایم ہے، یہ بینک ہے، بینک مطلب اے ٹی ایم بھی چھوڑے، بینک ہے، یہ نوٹ چھاپنے والی مشین ہے یہ، تو اس کو وہی کاریگر چاہیے جو اس کو چلا سکتا ہے، جو اس کو پھر دیکھ بھال بھی کر سکتا ہے، اس کی حفاظت بھی کر سکتا ہے، اس لیے ہم بات کرتے ہیں۔ ابھی دیکھیں نا آپ کہ کراچی ایف ڈبلو کے حوالے کر دیا، لوگ کہہ رہے ہیں وفاق کے حوالے ہو گیا، اب صوبہ بھی بنے گا، کدو صوبہ بنے گا، نہیں بننے والا صوبہ، بھول جائیں۔ ابھی یہ صرف جو آپ کا کام ہے نا تعمیراتی، وہ ایف ڈبلو کے حوالے کیا گیا ہے، جو کہ فرنٹیئر جو آپ کا کام کرتے ہیں نا 1966 میں، اس سے کام کیا تھا، جو کراکرم کے جو سارا معاملہ تھا، شاہراہ ریشم وغیرہ اور یہ وہ سب کیا تھا انہوں نے، مطلب مشکل جگہوں پہ جو ہے وہ جہاں انفراسٹرکچر دباؤ وہاں پر بھی کام کرتے ہیں، نئی سڑکیں مشکل ترین جگہوں پہ وہ بناتے ہیں، واٹر سیوریج کا نظام یہ صحیح کرتے ہیں، سیلاب جو آ جائے تو اس کا سارا معاملہ یہ سیٹ کرتے ہیں، تو کراچی کو یہ صحیح کر رہے ہیں، اس میں پیپلز پارٹی یا ایم کیو ایم کا کوئی کارنامہ نہیں ہے، یہ وفاق کا کام ہے، اور وفاق جو ہے وہ اس کے جو کریڈٹ وفاق کو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیز آپ لوگ یاد رکھیں، نہ تو پیپلز پارٹی اس پہ کریڈٹ لے سکتی ہے، نہ ہی متحدہ لے سکتی ہے، نہ ہی جماعت اسلامی، یہ وفاق کے کریڈٹ ہے، وفاق کے کریڈٹ پہ، کیونکہ اس کا تعلق جو ہے اسٹیبلشمنٹ سے، آرم فورسز سے ہوتا ہے، تو وہ ظاہر ہے کہ جہاں پر مصیبت آتی ہے آرمی کے خلاف نعرے بھی لگتے ہیں، بے آرمی، جب سیلاب آئے تو آرمی والے گئے، آرمی والے گئے، یہ بھی چلاتے ہیں، اتنے دوگلے ہیں لوگ یار۔ خیر معاملات یہ ہیں، انشاءاللہ بڑی تیزی سے کام ہوگا کراچی میں۔ آپ کو ایک آخری چیز اور بتا دوں کہ یہ جو ویدر ہیٹ برسٹ آیا ہوا ہے نا، یہ آرٹیفیشل ہے، یہ قدرتی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ویدر کنٹرول کیا جا رہا ہے، اور میں مسلسل اس کی کھوج میں لگا ہوں کہ آخر جب یہ ایران نے دبئی میں امریکہ کے جو رڈار سسٹم کو بریک کیا تھا، تباہ کیا تھا، اس وہاں سے یہ ویدر کنٹرول بھی ہو رہا تھا، تو وہ ساری چیزیں جو وہ اب سیٹ ہو گئی ایران میں، سعودیہ میں بارشیں ہو رہی ہیں، بڑی سیلابی اور طوفانی بارشیں ہو رہی ہیں، آپ کا کیا کہتے ہیں عراق میں، ترکی میں، آذربائیجان میں، تو اسی طریقے کا پاکستان میں کہاں سے کنٹرول ہو رہا ہے، یہ چیز میں سرچ کرنے میں لگا ہوں کہ آخر وہ کون سی ٹیکنالوجی ہے جس سے کیا پاکستان کے اندر ہی، مجھے کیونکہ لگتا ہے یہ سارا کنٹرول جو سسٹم ہے یہ پاکستان کے اندر سے ہی ہو رہا ہے، جو اس خطے کو سنبھال رہا ہے۔ اب پاکستان میں کراچی میں ہے، بن قاسم پر ہے، یا کراچی پورٹ پر لگا ہوا ہے، یا کسی جزیرے پر یہ سسٹم نصب ہے، جس کی وجہ سے ہر سال طوفان، دیکھیں جہاں قدرت کا نظام ہے ایک جگہ پہ بار بار جو ہے نا وہ طوفان نہیں آتے، بار بار طوفان آنا یہ انسانی جو ہے وہ سارے شیطانی چرتے ہیں، ٹھیک؟ یہ بات یاد رکھیے گا، اللہ مہربان ہے، رحمان و رحیم ہے، ٹھیک ہے؟ قہار و جبارو صرف دو نام ہیں اس کے، ایسے جو قہر والے ہیں اور جبر کرنے والے ہیں، اس کے علاوہ تقریباً 97 جو اس کی صفات ہیں وہ رحمان اور رحیم ہے، ٹھیک ہے؟ آپ یہ بات یاد رکھیں، تو اللہ اتنا ظالم نہیں ہے جتنا لوگوں نے بنایا کہ قدرتی ہو رہا ہے، کوئی قدرتی نہیں ہو رہا، یہ سارا آرٹیفیشل ہے۔ کمنٹ سیکشن میں آپ کا انتظار کروں گا، دیکھتے ہیں کون کتنے پانی میں ہے۔ چلو اللہ حافظ۔